पाक, पहली है तहारत, तहारत माना पाक, यानी जिस्म पाक होना चाहिए, कपड़े भी पाक होने चाहिए, जगह भी पाक होनी चाहिए। दूसरे सतर को छुपाना, ये सतर को छुपाना क्या है? जी जी, मिनी गिना तो अजय बेटा, सबको नहीं आ रहा। हेलो, जी बेटा, हाँ अब देखना। हाँ, तहारत, तहारत क्या है? पाकी को बोलते हैं। और जिस्म भी पाक होना चाहिए, कपड़े भी पाक होने चाहिए, जगह भी जहाँ हम नमाज पढ़ते हैं वो जगह भी, ये तीनों पाक होने चाहिए। किस में आते हैं? तारत में, यानी पाकी में। नंबर 2 में सत्तर को छुपाना, सत्तर को छुपाना। मर्द का सत्तर, मर्द का सत्तर नाप से घुटने तक, और औरत का चेहरे, हाथ और पाँव के अलावा, अलावा सारा जिस्म क्या है? सत्तर को छुपाना है। यानी ये सब चीजें छुपी हुई होनी चाहिए। कहाँ? नमाज शुरू करने से पहले, नमाज शुरू करने से पहले तारत होनी चाहिए, नमाज शुरू करने से पहले सत्तर को छुपाना चाहिए। और तीसरा इस्तिकबाल किबला, इस्तिकबाल किबला यानी मुंह काबा की तरफ हो। इसके बाद वक्त का तअय्युन, वक्त का तअय्युन, वक्त का लिहाज रखा जाए, ये न हो के असर के वक्त जोहर पड़ी जाए। हाँ? और नियत क्या है? नमाज की नियत भी जरूरी है। और जबान से करने की जरूरत नहीं है, वो दिल में इरादा होना चाहिए पक्का कि मैं फलानी नमाज पढ़ रहा हूँ। तकबीर तहरीमा किसको बोलते हैं? ये आखिरी शर्त और पहला फर्ज है। इसका मतलब है दोनों हाथ उठाकर कानों की लौ को अंगूठे के पोरे लगते हुए अल्लाह अकबर कहना, ये तकबीर तहरीमा। ये कितनी हुई? 6 शर्तें हुई जी। इसके अलावा जी पहले ये लिख लें, मुख्तसर बेटा दोहरा रहा हूँ। सबक नंबर 2, नमाज, नमाज का अरकान इस्लाम में दूसरा नंबर है। पूरे कुरान में जिस अमल के करने पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया है वो नमाज है। जिस अमल के न करने पर सबसे ज्यादा अजाब और नापसंदीदगी का इजहार किया गया है वो भी नमाज है। यूं नमाज को दोहरी फजीलत हासिल है। दूसरी अहम बात यह है कि नमाज तमाम इबादत की जामे है। वो तमाम आमाल जो अपनी ज़ात में इबादात हैं, सब के सब नमाज में जमा कर दिए गए हैं। कौन सी है वो? क़याम इबादत है, तिलावत, रुकू, सजदा, तस्बीह, तशहुद, दुरूद, दुआ, सलाम, सब के सब नमाज में शामिल, और ये सब इबादतें हैं। प्यारे तालिब इल्मों, नमाज को इस तरह एहतमाम और तवज्जो से पढ़ें कि जैसे आपको अल्लाह ताला देख रहा है। जैसे अगर ऐसा न कर सकें तो कम अज कम ऐसी नमाज पढ़ें कि अल्लाह ताला आपको देख रहा है। नमाज की शराइत व फराइज ये हैं। नमाज के फराइज जानने से कबल पहले शराइत जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक शर्त भी रह गई तो नमाज नहीं होगी। जी बेटा। प्यारे तालिब इल्मों, नमाज को इस तरह एहतिमाम और तवज्जो से पढ़ें कि जैसे आप अल्लाह ताला को देख रहे हैं। और अगर ऐसा न कर सकें तो कम अज कम ऐसी ऐसे नमाज पढ़ें कि अल्लाह ताला आपको देख रहा है। शराइत और फराइज ये हैं नमाज के फराइज जानने से कबल पहले शराइत जानना जरूरी है, क्योंकि अगर एक शर्त भी रह गई तो नमाज नहीं होगी। पहली शर्त नमाज है, दूसरी शर्त सतर को छुपाना है, तीसरी इस्तिकबाल किबला, चौथी वक्त का तय्युन, पांचवी नियत, और छठी तकबीर तहरीमा। माशाल्लाह। तहारत, जिस्म भी पाक होना चाहिए। तहारत का माना पाक होना चाहिए, जिस्म पाक होना चाहिए, कपड़े पाक होने चाहिए, जगह जहाँ नमाज पढ़ते वो तीनों चीजें पाक होनी चाहिए। सत्तर को छुपाना, सत्तर किसको बोलते हैं? मर्द के लिए सत्तर ही है। मर्द का सत्तर नाप से घुटनों तक, और औरत चेहरे, हाथ और पाँव के अलावा सारा जिस्म क्या है? यानी सत्तर है। सत्तर यानी औरत है, औरत को छुपाना है, वो चीजें छुपाने की जगह है। इस्तिकबाल किबला, इस्तिकबाल किबला के मुंह काबतुल्लाह की तरफ होना।
اور وقت کا تعین یعنی وقت کا لحاظ رکھا جائے گا، اور یہ نہ ہو کہ عصر کے وقت ظہر پڑھی جائے، یہ نہیں ہوگا، یا ظہر کے وقت عصر پڑھی جائے، اس طرح نہیں ہوگا۔ نماز کی نیت بھی ضروری ہے۔ تکبیر تحریمہ کا معنی کہ یہ آخری شرط اور پہلا فرض ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ہاتھ اٹھا کر کانوں کی لو کو انگوٹھے کے پورے لگاتے ہوئے اللہ اکبر کہنا۔ یہ اپنے شرائط ہوگی۔ اب یہ نماز کے اوقات شامل ہو رہے ہیں۔ نماز کے 5 اوقات نظام تربیت۔ ایک دن میں نماز کے لیے 5 اوقات متعین کیے گئے ہیں۔ پہلی فرض نماز فجر سورج نکلنے سے پہلے، دوسری نماز ظہر نصف النہار یعنی آدھے دن کے بعد، تیسری فرض نماز عصر سورج غروب ہونے سے پہلے تک ہے، چوتھی نماز مغرب سورج غروب ہونے کے بعد ہے، پانچویں فرض نماز عشاء رات کی سیاہی چھا جانے کے بعد ہے۔ سب کے نشان اور جگہ بھی بتائی گئی۔ اس کے علاوہ یہ لکھ لو پہلے، ماشاءاللہ جی بیٹا، نماز کے فرائض۔ نماز میں چند ارکان فرض ہیں اور باقی واجب یا سنت۔ اگر فرض میں کوتاہی ہو تو نماز ہوتی ہی نہیں۔ وہ فرائض یہ ہیں، فرائض یاد رکھ جا۔ فرض اور فرائض میں فرق ہے۔ یہ سنگولر ہے اور فرائض پلورل ہے۔ یہ واحد ہے اور یہ جمع ہے۔ ہاں جو کوئی نماز جا فرائض ہیں، پہلو تکبیر تحریمہ، اترے کرو پا سمجھائی بوسی، قیام، قرات سورۃ فاتحہ ہے جو کوئی واجب ہے، قرات یعنی قرآن مجید میں جاتی آنکہ جاتی پر یاد ہوئی سورۃ فاتحہ کے علاوہ ای پڑھنو نیچرا جڑی تے قل اللہ ودا ہے، پوئے رکوع ہے، پوئے سجدہ ہیں، پوئے تشہد ہے عطیات، پوئے سلام، خروج بسنئی جن کے چیتا 7 فرائض ہیں۔ لیکن ایڈا پانجے جو ڈنو ہویو ماشاء اللہ نماز کے فرائض۔ نماز جو پہلو فرض متھے ڈائریکٹ تیر ونجے تھی، تکبیر تحریمہ اترے اللہ اکبر چوڑوں، قیام اترے ابو روڑوں، قرات اترے الحمد جے علاوہ پڑھنو قرآن مجید میں آتی 3 آیتوں، وڈی آیت 3 آیتیں جے برابر وے، پو رکوع اترے گوڑے ماتھے ہاتھ رکھنا، اور تو جو کوئی خم پنجے کرچو آجے پست کے رکھیں، مرد بالکل سیدھی رکھیں، گوڑا ہی خم رکھیں عورتوں، انے مرد بالکل سیدھا کرے وجہیں پٹھیا لے ڈیئیں، پوئے سجدہ آئیں انجے پٹھیا تشہد اترے عطیات ہے، انجے پٹھے چھیلو فرض کرو ہے سلام ہے۔ ماشاءاللہ بالکل آسان ہے، سمجھی بھی آؤں دا لکھی گنو چومائے جی۔ پہلا جو فرض ہے بیٹا تکبیر تحریمہ، اس کی وضاحت کی گئی ہے، اور یہ یاد رکھیں اللہ اکبر، اللہ اکبر اس طرح پڑھیں، اللہ اکبر نہ پڑھیں، اللہ اکبر، اکبر بھی نہ پڑھیں، آل نہیں، آک نہیں، اکبر، اللہ اکبر، اور پر پڑھیں لفظ اللہ کو۔ اور اس کا میننگ کیا ہے، معنی کیا، اللہ سب سے بڑا ہے۔ تکبیر تحریمہ کے لیے دونوں ہاتھ سیدھے قبلہ رخ کر کے اتنے اٹھائیں کہ دونوں ہاتھوں کے انگوٹھوں کے پورے کانوں کی لو کو چھو لیں اور نگاہ سجدہ کی جگہ پر رکھیں۔ سمجھ میں آیا بیٹا؟ یہ دوسرا فرض اب ہم لکھا رہے ہیں۔ دوسرا فرض قیام ہے۔ اب قیام کی وضاحت ہو رہی ہے، اور قیام کی وضاحت یہ، قیام میں سیدھے کھڑے ہوں اور ہاتھوں کو اس طرح باندھیں کہ دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر رکھیں، دائیں ہاتھ کے انگوٹھے اور چھوٹی انگلی کو دائرہ بنائیں، انگوٹھے اور چھوٹی انگلی ہاتھ کو کلائی کے اوپر بنائیں، اور دونوں پیروں کو سیدھا قبلہ رخ کر لیں۔ لڑکیوں کو چاہیے اپنے دونوں پاؤں کے درمیان مناسب فاصلہ رکھیں۔
لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ اپنے دونوں پاؤں کے درمیان معمولی سا فاصلہ رکھیں، پہلے ثنا پھر ان دونوں کے درمیان کیا پڑھیں، تعوذ اور تسمیہ، پھر سورہ فاتحہ اور پھر کوئی صورت ملائیں۔ اور اس میں دوسری بات یہ بھی آپ کو سمجھاؤں کہ آپ ہاتھ جو عورتیں ہیں وہ سینے پر باندھیں گی، ہاں، جو الٹا ہاتھ ہوگا اس پر سیدھا ہاتھ آئے گا، وہ آپ کو معلوم ہوگا، نہ آئے کوئی چیز سمجھ میں تو ہم کو بولنا۔ دوسرا فرض کا تھوڑی سی وضاحت لکھائی جی بیٹا۔ اس کے بعد ہے ثنا، ہاں، ثنا، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ اے اللہ، ہم تیری پاکی اور تیری تعریف بیان کرتے ہیں، تیرا نام بہت برکت والا ہے اور تیری شان بہت بلند ہے اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ یہ اچھی طرح سے اس کا ترجمہ بھی یاد کر۔ اس کے بعد دیکھو آپ، تعوذ، ہاں، لفظ ہے تعوذ، اور پھر ہے تسمیہ، تعوذ اعوذ باللہ، اور تسمیہ یعنی بسم اللہ۔ ثنا آہستہ پڑھنے کے بعد تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں شیطان مردود کی وسوسہ اندازیوں سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں۔ تسمیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ آہستہ پڑھیں، یہ دونوں آہستہ پڑھیں، ثنا بھی آہستہ پڑھیں۔ سورۃ الفاتحہ، تعوذ اور تسمیہ پڑھنے کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھیں۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ترجمہ، سب تعریفیں اللہ ہی کی۔ آپ کا وضو کا لفظی اور اصطلاحی معنی لکھیں۔